صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى سيدنا علي وسيدتنا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلی علیہ. دنیا کے تمام دیکھنے والوں، تمام چاہنے والوں، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور آئیے بلا توقف حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک، سیدنا خیر الانام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہمارے سردار تمام جہانوں سے بہتر درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص میں تین صفات ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے موت کے لمحات آسان فرما دیتا ہے اور اسے جنت میں داخل فرماتا ہے. پہلی بات، کمزوروں کے ساتھ نرمی. دوسری بات، والدین کے ساتھ محبت و شفقت. اور تیسری بات، اپنے ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک. اسی طرح حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو غلام اور ملازم آپ کی اطاعت کرتے ہیں ان کو اپنے ساتھ کھلاؤ، اور جیسا خود پہنو ویسا ہی ان کو پہناؤ، اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو عذاب میں مبتلا نہ کرو. ناظرین کرام، اس سے قبل کہ میں بات کا آغاز کروں، سلسلہ سہروردیہ کے چاہنے والے، سلسلہ سہروردیہ کے ماننے والے، بلکہ یوں کہیے کہ سلسلہ چشتیہ کے بھی ماننے والے اور چاہنے والے، بلکہ یوں کہیے کہ تمام سلاسل کے جو پیروکار ہیں ان کو حضرت شیخ رکن الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا 707واں عرس مبارک میری جانب سے، 92 نیوز کی جانب سے، اور میرے تمام ممتاز علماء کرام کی جانب سے انتہائی دل کی گہرائیوں کے ساتھ مبارک ہو. ناظرین کرام، حضرت شیخ رکن الدین سہروردی المعروف شاہ رکن عالم ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا آج تذکرہ پاک ہم کریں گے، اور سعادت حاصل کریں گے کہ کاش، بلکہ اس امید اور یقین کے ساتھ کہ ان کی بارگاہ میں ہمارا یہ ہدیہ جو ہے وہ قبول ہو جائے. آپ سلسلہ سہروردیہ کے آسمان کے ناظرین چمکتے ستارے ہیں. آپ حضرت شیخ صدر الدین عارف رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند، اور حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ ملتانی جنہیں شیخ الاسلام و مسلمین کہا جاتا ہے، ان کے آپ پوتے ہیں. ناظرین، آپ کی والدہ ماجدہ کا نام بی بی راستی تھا، جو کہ فرغانہ کی شہزادی اور زہد و تقویٰ کی وجہ سے رابعہ عصر کہلاتی تھی. حضرت شیخ رکن الدین عالم 9 رمضان المبارک 649 ہجری بمطابق 1251 عیسوی کو جمعۃ المبارک کے دن پیدا ہوئے. آپ کا نام آپ کے دادا شیخ الاسلام والمسلمین حضرت بہاء الدین زکریہ ملتانی علیہ رحمہ نے رکن الدین رکھا. آپ کے ادب و آداب سے متاثر ہو کر حضرت خواجہ شمس الدین سبزواری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو رکن الدین والعالم کا لقب عطا فرمایا. حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ ناظرین ابھی بطن مادر ہی میں تھے کہ حضرت بہاء الدین زکریہ ملتانی علیہ رحمہ عید کا چاند دیکھ کر آپ کی والدہ محترمہ کو سلام کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے. اچھا، یہ بڑا کمال اور خوبصورت واقعہ ہے ناظرین، بہت توجہ سے اس بات کو سنیے گا. اب دادا حضور کی نگاہ کیا دیکھ رہی ہے؟ ظاہر ہے آپ تو روشن ضمیر ہیں نا، اللہ تعالیٰ نے سارے پردے آپ کے سامنے سے اٹھائے ہوئے ہیں. تو آپ نے چاند دیکھا، اور اس کے بعد آپ اپنی یعنی آپ اپنی نشست سے اٹھے، اور حضرت رکن عالم کی والدہ جو تھیں ان کو سلام کرنے کی غرض سے آپ آگے بڑھے. تو آپ کی والدہ نے جیسے ہی اس پر تعجب کا اظہار کیا تو آپ نے فرمایا کہ بیٹی، یہ تعظیم صرف تیرے لیے ہی نہیں ہے، بلکہ اس بچے کی بھی ہے جو اس وقت تیرے بطن میں ہے، جو جوان ہو کر میرے خاندان کا چراغ بنے گا. یعنی اس وقت دادا نے اپنی نگاہ سے یہ دیکھ لیا تھا کہ آنے والا جو پوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کیا مقام عطا کرنے والا ہے. حضرت بی بی راستی جب شیخ رکن الدین عالم کو دودھ پلانے لگتی تو پہلے وضو کر لیتی تھی ناظرین، اور حضرت بی بی راستی چونکہ حافظ قرآن تھیں اس لیے دودھ پلانے کے دوران قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دیا کرتی تھیں. یعنی میں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ جن کو لوری
آیہ قرآن کی تلاوت کی صورت میں سنائی جاتی ہوں ناظرین، یقیناً پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اتنی رفعت اور اتنا بڑا مقام عطا کرتا ہے کہ دوران تلاوت اگر آذان کی آواز سنائی دیتی تو حضرت شیخ رکن الدین عالم دودھ پینا چھوڑ دیتے تھے۔ 4 سال کی عمر سے ناظرین قرآن حفظ کرنا شروع کر دیا، مدرسے میں میر حسینی رحمۃ اللہ علیہ اور سید بلال بخاری جیسے نابغۂ روزگار علماء اور مشائخ سے کسب فیض حاصل کیا۔ 7 سال کی عمر میں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے لگے۔ حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ ملتانی علیہ رحمہ اس دوران آپ کو اپنے ساتھ ساتھ رکھتے تھے، یعنی تہجد ہو، اشراق ہو، چاشت ہو، اوابین ہو، دیگر نوافل ہو، آپ ان کو پڑھنے کی ترغیب دیا کرتے تھے۔ اور محبوب الہی سرکار حضرت شیخ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا آخری مسیح، سمجھ لیجیے یہ جملہ ادا کر کے میں بات کا آغاز کر رہا ہوں، کہ اللہ نے انہیں وطن مادر میں ہی غوثیت اور قطبیت کے تمام مراتب عطا فرما دیے تھے۔ یہ مقام ہے ناظرین۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آله و صحبه و بارك و سلم اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي و سيدتنا فاطمة و سيدتنا زينب و سيدنا حسن و سيدنا حسين وعلى آله و صحبه و بارك و سلم۔ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت سے قبل، ظاہر اس وقت عرس کا موقع ہے اور لاکھوں کی تعداد میں اشاک اور غلام جو ہیں وہ آپ کے در پر حاضری دینے آ رہے ہیں، تو ایک تو خوشخبری ان تمام لوگوں کے لیے کہ ظاہر ہے ان کو موقع مل رہا ہے در پہ حاضری کا، دوسرا یہ کہ جو ایک خوشخبری ان کی ولادت سے پہلے دی گئی وہ بنیادی طور پر میں چاہتا ہوں وہاں سے آغاز کرتے ہیں کہ وہ خوشخبریاں کیا تھیں اور کس انداز سے آپ کے بارے میں بتلایا گیا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم۔ جناب محترم جنید اقبال صاحب، میں شکر گزار ہوں آپ کا اور 92 کی پوری ٹیم کا۔ یہ اتنا مقبول اور محبوب پروگرام ہے کہ دنیا بھر میں اسے ذوق و شوق سے اور بڑے انہماک سے سماعت کیا جاتا ہے۔ حضور قطب الاقطاب ابو الفتح شاہ رکن الدین والعالم سہروردی رحمۃ اللہ علیہ اپنے جد امجد حضرت غوث العالم والعالمین شیخ الاسلام والمسلمین حضرت بہاء الحق والدین زکریہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ اور اپنے بابا جان حضرت مخدوم صدر الدین عارف رحمۃ اللہ علیہ کی علمی اور روحانی عظمتوں کے امین و وارث ہیں۔ جیسا آپ نے بتلایا کہ آپ کی ولادت 9 رمضان المبارک بروز جمعہ ہوئی سن 649 ہجری میں، اور یہ اس جگہ ہوئی جہاں آپ کی والدہ ماجدہ رابعہ اثر بی بی راستی پاک دامن علیہ رحمہ کا مرقد منور ہے۔ یہ محل تھا جو بی بی صاحبہ کے والد ماجد سلطان جمال الدین حاکم فرغانہ نے اپنی بیٹی کے لیے تعمیر کرایا تھا، اور بی بی صاحب اسی جگہ قیام پذیر رہی اور یہی آپ کا وصال ہوا، یہی آپ کی آخری آرامگاہ بنی۔ اللہ حضرت شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ ابھی شکم مادر میں ہیں، جی جی، کہ یہ برخوردار سعادت اطوار کی عظمتیں اور روحانی رفعتوں کا ظہور ہونے لگا، اور جب جیسا کہ آپ نے بتلایا
कि जब बीबी पाक दामन अलैह रहमा के लिए हुजूर गौस बहावुद्दीन सर्वकद खड़े हुए तो बीबी साहबा को ताज्जुब हुआ और कहा, बाबा जान आप बमनजिले वालिद हैं, मेरे रूहानी पेशवा हैं, ये आज ताजीम कैसी? फरमाया, बेटा ये ताजीम उस कुतुब के लिए है जो शमे खानवादे गौसिया और चरागे दूधबान सोहरवर्दिया होगा, उसकी मैं ताजीम कर रहा हूं। और बीबी साहबा अलैह रहमा फरमाती हैं कि मैंने कभी बगैर वजू अपने बेटे को दूध नहीं पिलाया। आप कुरान पाक की हाफिजा थी और रोजाना एक मर्तबा खत्म कुरान मजीद फरमाती थी। और मेरे मोहतरम, बीबी साहबा का अपनी कनीजों को, खादिमाओं को यह हुक्म था पुरजोर कि मेरे लख्त जिगर के सामने सिवाय इस मेजात अल्लाह के कोई लफ्ज ना बोला जाए। और यही वजह है कि जब हजरत शाहरुख ने आलम ने बोलना शुरू किया तो पहला लफ्ज जो आपकी जुबान से निकला वो लफ्ज अल्लाह था, इसमें जात था। इस घर की कलीजे चक्की पीसते पीसते कुरान पढ़ती रहती और तिलावत कुरान करती रहती है और लफ्ज अल्लाह आपकी जुबान से निकला अल्लाह अल्लाह करते करते हूँ नजर आया मुझे और हूँ में मैं जब गुम हुआ फिर तू नजर आया। अल्लाह अल्लाह। हजरत शाहरुख ने आलम रहमतुल्लाह अलैह की तालीम और तरबियत जो है वो अपने अजीम बाप और अजीमुल मर्तबा दादा जान के जेरे साया हुए। अल्लाह साहब, यहां से हम कंटिन्यू करेंगे, यहां से कंटिन्यू करेंगे। मैं गुजारिश करूं यहां से कंटिन्यू करेंगे। मैं इस वक्त चाह रहा हूं कि हम फेज वाइज चलें, तकने वालों तक बड़ी एक समझ लीजिए सहल अंदाज से इंफॉर्मेशन पहुंचे। ये बहुत जरूरी है लोगों को पता चलना कि क्या क्या हस्तियां जो हैं वो अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई हैं। अच्छा, इसमें जामी साहब, अब डॉक्टर जामी साहब ये बताइए आप कि इसमें बुनियादी तौर पे जो मैं इब्तिदा में ज़ाहिर अल्लामा साहब ने एक बात फरमाई, मैं चाहता हूँ उसको ज़रा सा फोकसली हम गुफ्तगू में लाएँ कि वालिदा मोहतरमा शहजादी इतना बड़ा मकाम हाफिज़ा, फिर बात यह है कि प्रैक्टिस ये है कि जब तक बावजू न हो दूध न पिलाएँ। कुरान पाक की तिलावत का आलम यह है कि रोज़ जो है एक कुरान पाक की तिलावत हो रही हो और सूरत हाल यह है कि कुरान पाक की तिलावत करते करते दूध पिलाया जाए, यानी लोरियाँ भी जो है कुरान की हैं और दूध भी मुंतकिल कुरान की तिलावत के दौरान हो रहा है। यहाँ से ज़रा आगाज़ करें, ये क्या मामला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू में आपने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, जज़ाकअल्लाह। तो सईदी साहब ने बड़ा खूबसूरत कलाम किया। असल में हमारे सूफिया को और हमारे तसव्वुफ़ की रिवायत में जो चीज़ बतौर असूल के शुरू से ही रही है वो ये थे कि ये रूहानी कमालात ये तकवा और तहारत कामला का नतीजा हैं। अल्लाह अल्लाह। जब ये मैं ये तय कर लेती थी कि ये निजाबत की सआदतें लेके आने वाला बच्चा ये मुस्तकबिल में एक मीनारे नूर बनेगा, अल्लाह, तो उसके लिए ये एहतमामात किए जा रहे हैं और पहले से हो रहे हैं, पहले से हो रहे हैं, ताकि उसको हालत वजू के बगैर दूध न पिलाया जाए। अच्छा, ये वजाहत ये भी साथ साथ कर दीजिए ताकि सुनने वालों के लिए कि क्या उससे पहले इंट्यूशंस मिल जाती हैं माँ को या वालिदैन को कि ऐसी औलाद पैदा होने वाली है, या वही दादा वाली बात कि उन्होंने? कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला के एक निज़ाम वहब भी चल रहा है और एक निज़ाम कसब भी चल रहा है, तो वहब के एतबार से तो ये सारी चीज़ें इशारतन बता दी जाती बता दी जाती है, ठीक है। और कसब के एतबार से जो आपका मकाम आगे मैं जिक्र करता हूँ, तो ये तहारत का और तकवा का एहतमाम ये तसव्वुफ की असल रूह है। अल्लाह। जो लोग अब भी कहते हैं कि तसव्वुफ क्या चीज़ है, कहाँ से आई है, आप इन सूफिया की बचपन की जवानी की और इनकी इबादत और रियाजत की दास्तान पढ़ें तो आप इसी नतीजे पर पहुँचेंगे कि इन लोगों ने तकवा और तहारत के कामिल हसूल में कितनी बारीक बीनी से काम लिया और विलायत कुबरा के मकाम पर पहुँचे। अल्लाह। एक तो हमेशा याद रखें, एक तो तकवा और तहारत, दूसरा सूफिया का जो मशरब है कुरान फहमी का और कुरान समझने का, कुरान के अंदर बुनियादी तौर पर तीन चीज़ें हैं। लफ्ज तक पहुंचता है आम बंदा, माने तक पहुंचता है आलिम। अल्लाह। कुरान के अंदर मौजूद नूर इलाही तक पहुंचता है कामिल मुत्तकी। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान, यानी कुरान सुभान अल्लाह, क्या बात। फिर से अगर आप वो बस्ता हूँ
तो आपको एक लफ्ज पढ़ने से 10 नेकियां मिलेंगी। बेशक अगर आप कुरान के मानी से वाबस्ता हों और फहम व तदब्बर में जाएं तो उसको एक लफ्ज के बदले में मिलती हैं 700 गुना नेकियां। सुभान अल्लाह। जो कामिल तकवा और तहारत के साथ कुरान पढ़ता है उसको कुरान देता है अनवारे इलाहिया का फैज़। अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की एक हदीस में आपको सुनूं, वो कहते हैं कि ख्वाब में मुझे हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। सुभान अल्लाह। तो मैंने पूछा या रसूल अल्लाह, अल्लाह तक मिलने का कौन सा तरीका है? तो आपने फरमाया कुरान मजीद को पढ़ना अपने ऊपर लाजिम करो। अल्लाह अल्लाह। ये जो आपकी वालदा भाई थी वो सिर्फ हाफ़िज़ा कुरान नहीं थी बल्कि वो कुरान को पढ़ने के साथ उसके लफ्ज उसके माना और उस नूरे इलाही की कैफियत में गुम होती थी। अल्ला अल्ला। तो वो अपने बच्चे के कानों में सिर्फ अल्फाज का रस्सी नहीं घोलती थी, अनवारे इलाहिया का फैज उसके बातिन में भी उतारती थी। डॉक्टर जामी साहब, मैं इस वक्त मेरे रोंगटे खड़े हो गए जो आप गुफ्तगू फरमा रहे हैं। यानी आप देखिए, मुझे तो मैं हैरान हूँ। डॉक्टर सही साहब, आप जरा फरमाइए कि कैसी माँ, कैसा मकाम, क्या मुंतकिल कर दिया, क्या ले लिया, क्या दे दिया, क्या देख लिया। यानी एक तरफ आप शहजादी, देखिए जैसा भी अल्लामा साहब ने हवाला दिया, आपका किला, आपका मकाम क्या, और दूसरी तरफ आप जो मुंतकिल कर रही हैं वो आपको पता है कि असल ये है, हकीकत ये। अच्छा, एक किरदार तो माँ का जो शहजादी थी, और एक किरदार आपके दादा हुजूर का हज़रत बाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी अलैहि रहमा का। ज़रा मैं चाहता हूँ इसी रब्त में बस ये कॉन्टीन्यूटी चले, एक तसलसल चले। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला सलामत रखे आपको। जज़ाकअल्लाह जज़ाकअल्लाह। देखें, ये तो एक फैज़ है जो मुंतकिल हुआ अल्लाह अल्लाह, और कुरान पाक से जो मोहब्बत का सिलसिला है, यानी वालदा से, फिर आप एक पाओ रोज़ाना हिफ्ज़ करते थे, फिर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा, फिर ये मारूफ था कि ख्वाजा बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के घर में जो काम करने वाली बांदियाँ हैं वो भी कुरान की तिलावत में मसरूफ़ रहती थीं। सुभान अल्लाह। मारूफ था और इसके असरात थे। और वहाँ एक आलम तो आलम रहे, एक वहाँ उम्मी दुरवेश थे, हसन अफगान उसका नाम था। उनके बारे में कहा जाता है हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि अगर अल्लाह ने मुझसे पूछा मेरे लिए क्या लाए हो तो मैं हसन अफगान को पेश। अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। ये उम्मीद दरवेश थे। इनके पास एक शख्स आया, यानी नूर बातिन, जिस तरफ इशारा किया किबला जामी साहब ने, 3 सतरें वो लिख कर लाया। उसने कहा जी आप मुझे बताएं इसमें से आयत कौन सी है, हदीस कौन सी है, और किसी दरवेश का कौल कौन सा है। उनने ऐसे देखा, फिर ऐसे देखा, उम्मीद थे वो, फिर उंगली रख दी, ये आयत है, ये हदीस है, आए है। और ये कौल है। अल्लाहु अकबर। यानी ये मकाम और ये मकाम था। वो हैरत में पड़ गया, आपको कैसे पता चला? उसने कहा जी ये जो है ना नूर आयत का, ये अर्शे उला तक जा रहा है। भाई सुभान अल्लाह। ये जो हदीस का नूर है ये सिदरतुल मुंतहा तक भाई सुभान अल्लाह। और ये जो बुजुर्गों का कौल है ये आसमान दुनिया तक जा अल्लाह रहा है। अकबर। यानी आप अंदाजा लगाएं जिस खानकाह से वाबस्ता लोगों में कुरान का इतना शौक हो, इतना फहम हो और इतनी मोहब्बत, और इस पर कंप्रोमाइज भी नहीं हुआ, और फिर उस लेवल के लोग, अभी तो हम उस लेवल पे तो आ ही नहीं रहे ना, अभी तो मामला ये है। तो आपकी शख्सियत में आप देखें, आपको 4-5 चीज़ें इकट्ठी मिलती हैं। कसरत इबादत, एक कसरत इल्म है, कुरान पाक से जो ताल्लुक है वाबस्तगी, उस तरफ इशारा हो गया। जी जी, जी। अच्छा, उसके बाद कसरत इल्म के बाद कसरत इबादत है। इतनी कसरत इबादत, बादशाह शाही जौक रखने के बावजूद सारी सार रात इबादत करते थे, और आपका विसाल भी सजदे की हालत में हुआ है। अल्लाह। और इसके अलावा अगर आप देखें, सखावत है, फिर इसी तरह मुख्तलिफ मामलात बात करेंगे। लेकिन जो दादा जान का फैज मुंतकिल हुआ है, उन्होंने इनकी तरबियत पर कंप्रोमाइज नहीं किया। ये सबसे बड़ी बात है। आज हमारे यहाँ तरबियत पर जब कंप्रोमाइज हो जाता है तो मामलात फिर बिगड़ जाते हैं। ऐसा ही। लेकिन बावजूद इसके कि इल्म था, मसलन एक दफा आए और दादा जान बैठ तशरीफ फरमाते तो उनकी जो कुल्हा थी, दस्तार मुबारक, वो चारपाई के पाए के ऊपर लटकी हुई थी, तो आए और उठा के सर पर पहन ली। तो आपके वालिद माजिद ने कहा बेटा मुअद्दब रहो, ये दादा हुजूर के सर का ताज है। अच्छा नहीं, तो उन्होंने रोका, उन्होंने कहा ये हमारी इसी दस्तार का वारिस बनेगा। दानिस्तानी किया, ये जो होना है वो होगा, जो होना। लेकिन इसके बावजूद जो तरबियत है,
یعنی والدہ کی طرف سے بھی والد کی طرف سے بھی اور دادا کی طرف سے بھی جی جی اس پر کمپرومائز نہیں ہے اور پوری کی پوری تعلیم کے مرحلے سے گزارا گیا جس کا آپ نے انٹرو میں اشارہ کیا کہ کون کون سے اساتذہ تھے اور آپ نے کیا کیا پڑھا تو یہی وجہ ہے کہ جب آپ آگے بڑھے تو ایک خانقاہ کے صوفی بھی تھے جی اور ایک درسگاہ کے منتظم بھی تھے اور سماجی درد رکھنے والی شخصیت بھی تھے سبحان اللہ اور رفاہ عامہ کے حوالے سے جتنے آپ نے کام کیے ہیں اور سلسلہ سہروردیہ کی جی خصوصیت بھی ہے اسے تو لفظوں میں بھی بیان نہیں کیا بالکل جا سکتا بالکل جب ملک محمد شاہ نے حملہ کیا ملتان کے اوپر جی کچھ لوگوں نے غداری کی تھی تو اس نے قتل عام کا حکم دیا جی اتنا سماجی درد اور مخلوق کی اتنی محبت کہ آپ برہنہ سر اور برہنہ پا بادشاہ کے پاس گئے ٹھیک اور ریکویسٹ کی کہ آپ مخلوق خدا پر رحم کریں اور قتل عام کا حکم واپس لے تو اس نے واپس لے لیا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمه وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ڈاکٹر جامی صاحب اب یہ بتائیے کہ اس میں جو ایک بنیادی طور پہ دادا حضور کے حوالے سے بات ہوئی اب بات کرتے ہیں ان کے اساتذہ اور شیوخ کے حوالے سے ظاہر خرقہ مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا عطا ہوا ہے ذرا یہاں سے بات کو جو ہے کنٹینیو کرتے ہیں میرے خیال میں وہ جو آپ نے شروع میں گفتگو کیا جی اس کے اندر بھی بڑا وزن ہے اگر میں اس کو ذرا تھوڑا جزاک اللہ صوفیہ ظاہر اور باطن پر گہری نظر رکھتے ہیں جی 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 تو آپ نے یہ جو باتیں بتائیں کہ ان کا انجام جو ہوگا جو ظلم کرنے والا ہے جو تزکیہ نفس نہیں کرتا جو برائیوں کا منبع ہے اور جو زیادتیاں کرتا ہے وہ اسی شکل پر قیامت والے دن اٹھائے جائیں گے اللہ چونکہ یہاں ظاہر اور ہے اور باطن اور ہے قیامت والے دن جو آج کا باطن ہے وہاں وہ ظاہر ہوگا اللہ اکبر جو آج کا ظاہر ہے وہاں وہ باطن کر اللہ دیا اللہ جائے اللہ گا اس لیے صوفیہ جو منظر کل آنا ہے اس کو یہاں بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ایکسپوز کر دے گا نا ایکسپوز کر دے گا جن اساتذہ نے آپ کو پڑھایا ایک ہمیشہ بات یاد رکھیں قبلہ جنید صاحب یہ علم دین پڑھنے کی سطحیں ہوتی ہیں آپ لفظ پڑھنا چاہتے ہیں معنی پڑھنا چاہتے ہیں یا حقیقت تک جانا چاہتے ہیں اللہ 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 کیا خوبصورت بات ہے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑے بڑے علماء سے پڑھا لیکن جب ہم صوفیاء کے پاس گئے تو ہم حیران رہ گئے کہ اصل حقیقی مال صوفیاء کے پاس ہے اللہ کیا بات کیونکہ وہ لفظ سے گزار کے معنی تک لائے معنی سے گزار کے حقیقت تک لائے سبحان اللہ وجہ اس کی کیا ہے کہ صوفی آدمی یا آپ کے اساتذہ اور آپ کے دادا جی وہ آپ کو یہ بات بار بار تلقین کرتے تھے کہ بیٹے اس حقیقت کبریٰ تک پہنچنے کے لیے بھی صلاحیتیں آپ کے باطن میں موجود ہیں جی صحیح الستو بربکم قالوا بلا کا وعدہ ویسے نہیں لیا گیا فالہمھا فجورھا وتقواھا کی صلاحیت انسانی فطرت میں ویسے نہیں رکھی گئی ان چیزوں کو استعمال میں لا کر تم حقیقت تک بھی پہنچ سکتے ہو تو یہ جو اولیاء ہوتے ہیں چونکہ حقیقت پسند ہوتے ہیں تو اسی حقیقت پسندی کے جلوے اساتذہ اور شیوخ
اساتذہ اور شیوخ آپ کے شیوخ میں میر حسینی رحمۃ اللہ سبحان جو آپ کے دادا جی کے ملفوظات کو مرتب کرتے تھے اور پھر سید بخاری رحمۃ اللہ سبحان اللہ وہ بھی بہت بڑے جہاندیدہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو براہ راست بہاؤدین زکریا ملتانی کے شاگرد تھے سبحان اللہ پھر اس ادارے کے بڑے بڑے اساتذہ میں سے تھے ان کی صحبت میں جب آپ بیٹھتے رہے جی جی اور ان سے تلقین سیکھتے رہے اسی کے مطابق جو آپ کی عمل کی کیفیت لکھی ہے نا یہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ نے جلال الدین وہ کہتے ہیں جی میں نے شاہ رکن عالم سے جو متاثر ہوا دو وجہ سے ایک تو وجہ یہ تھی کہ آپ عبادت اتنی کرتے تھے اور اتنے استغراق سے کرتے تھے صوفی عبادت میں دو چیزوں کو لازم کرتا ہے ایک تو خلوص نیت جی دوسرا عبادت کے فیض میں ارتقاء کو بصورت استقامت بھائی سبحان اللہ یعنی خلوص نیت وہ بڑی چیک کرتا ہے کہ میں جب حالت نماز میں جا رہا ہوں تو وہ نماز میں اتنے استغراق اور ذوق و شوق اور لگن سے پڑھنی ہے تو پھر کہتے ہیں کہ آپ تہجد سے لے کر نماز ظہر تک مسلسل عبادت میں رہتے اور آپ کی یہ استقامت پوری زندگی قائم رہی یعنی عبادت اور ریاضت کا آپ کا یہ عالم تھا کہ آپ جو ہے وہ استقامت کے پہاڑ بنے ہوئے استقامت کے اور پھر آپ کے چہرے کی تابانی کی بھی کرامتیں بیان کی جاتی ہیں اچھا اس پہ کریں بات ذرا تشنا چھوڑیں بات ابھی سننے والوں کے لیے تشنا ہو نا تاکہ جب ڈاکٹر جامی صاحب کے دوبارہ آئیں گے چہرے کی تابانی پہ بات کریں گے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اب اس میں جو ایک تو روحانی اور علمی مقام ہے آپ کا اس میں ظاہر ہے آپ کے شیوخ کا بہت بڑا کردار ہے لیکن ساتھ ساتھ سخاوت بھی آپ کے در کی ایسی کہ چھوٹا آئے بڑا آئے دنیا مانگنے والا ہے آخرت مانگنے والا ہے کسی کو وہ جو آپ چار برس کی عمر میں جو آپ نے ایک مظاہرہ کیا تھا ایک پردہ اٹھایا تھا اپنی کرامت سے اس وقت آپ نے دادا حضور کو بتایا تھا نا کہ طریقت جو ہے وہ تبدیل ہو جائے کیونکہ ہمارے در پہ جو آئے گا وہ خالی ہاتھ نہیں جائے گا اب جو علمی طور پہ پیاس لے کر آیا سیراب ہو کر گیا جو روحانی طور پہ پیاس لے کے آیا سیراب ہو کے گیا جو مانگنے والا آیا وہ کیا فرمائیں گے بلا شبہ آپ کی سخاوت آپ کا ایک لقب جو ہے وہ قبلہ حاجات بھی ہے ہاں بھائی سبحان اللہ سبحان ظاہر ہے قبلہ حاجات اسی اچھا یہ بھی دلچسپ بات ہے اولیاء کرام کے جتنے بھی القاب ہیں معروف ہیں وہ مخلوق کے دیے ہوئے ہیں کوئی غریب نواز ہے کوئی غوث اعظم ہے سبحان اللہ کوئی مشکل کشا ہے یہ سارے کے سارے فیض ہیں کوئی سخی سرور ہے سبحان اللہ سارے سلسلے ہمارے سامنے ہیں آپ کو لاکھوں کے نذرانے آتے تھے ہاں یہ بتائیے اور دلی میں وہاں سے روانہ ہونے سے پہلے پہلے سارے تقسیم کر دیا اچھا علاؤالدین خلجی آپ کے معتقدین میں تھا ہے نا یہ بتائیے ذرا علاؤالدین خلجی تو بہت زیادہ یہ قطب الدین مبارک علاؤالدین خلجی اور اس طرح کے کافی سارے حکمران جو ہے آپ کے عقیدت مند تھے اور قطب الدین مبارک جو تھا وہ قد رکھتا تھا حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے تو اس نے وہ توڑ کرنے کے لیے آپ کو دعوت دی اچھا توڑ کرنے کے لیے جب آپ وہاں سے روانہ ہوئے اور اس نے استقبال کیا تو اس سے پہلے حضرت محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا استقبال کر چکے سبحان اللہ اس کو کیا معلوم کہ دوستی کیا تھی دوستی کیا جب اس نے پوچھا کہ آپ کا استقبال کس نے کیا ہے تو سب سے پہلے تو آپ نے فرمایا روئے زمین پر جو سب سے بہترین انسان ہے اس نے میرا اللہ اکبر اللہ اکبر یعنی یہ بامی احترام تھا بھائی سبحان اللہ اور یہ بامی محبت تھی سبحان اللہ تو اس سخاوت کے حوالے سے ایک اور پہلو بھی بڑا دلچسپ ہے پلیز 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 بتائیے کہ ایک مرتبہ ایک شخص آیا اس نے کہا جی میرے والد کا آپ کے والد سے یہ تعلق بنتا ہے تو آپ مجھے کچھ عطا فرمائیں آپ نے اس کی طرف دیکھا آپ نے فرمایا آپ کے والد نے مجھے سورہ اخلاص پڑھائی ہے اور مولا علی کا فرمان ہے جس نے مجھے ایک حرف پڑھایا اس نے مجھے غلام بنا دیا سبحان اللہ تو آپ حکم کریں میں آپ کو عطا کرتا ہوں تو یہ ایک سلسلہ ایسا تھا جس میں بھرم بھی تھا جس میں سخاوت بھی تھی اور سخاوت دیکھے آپ کے جو والد ماجد تھے اور آپ کے دادا جان انہوں نے بادشاہوں سے کنارہ کشی اختیار کی ہے یہ روش یہ تھی پہلے لیکن آپ نے بادشاہوں سے تعلق رکھا ہے اور اس تعلق میں جو بڑی حکمت تھی وہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے مقام اور مرتبہ کی حفاظت تھی اور ان کو بادشاہوں کے شر سے بچانا تھا اور عاجزی اتنی تھی جب پالکی جاتی تھی تو ہاتھ باہر نکال کے رکھتے تھے اور کسی نے پوچھا حضرت یہ آپ کیوں کرتے ہیں آپ فرماتے تھے ہو سکتا ہے کسی بخشے ہوئے کے ساتھ میرا ہاتھ لگ جائے بھائی سبحان اللہ سبحان یعنی اللہ اتنے بڑے قطب الاقطاب ہونے کے باوجود وقت کے حاکم خواجہ حاکم آپ کے خلیفہ بنے اور بڑے بڑے لوگ آئے تو اسے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سخاوت صرف اتنی نہیں ہے
کہ صرف پیسے دینے ہیں بلکہ جس طرف آپ نے اشارہ کیا وہ علم لینے آیا, وہ فیض لینے آیا, وہ مقام مرتبہ لینے آیا, بلکہ ایک دفعہ خلجی کو آپ نے تنبیہ کی اگر آپ ظلم سے باز نہ آئے تو مغرب سے بیشتر ہم آپ کی سلطنت کسی اور کو دے دیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آله وصحبه و بارك وسلم اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. علامہ محمد فاروق خان صاحب, یہ بتائیے کہ دین کی تبلیغ کے حوالے سے ظاہر ایک بہت بڑا کردار شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا نظر آتا ہے, بلکہ میں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ ایک طرف نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ, ایک طرف آپ تشریف فرمائے, یعنی بر صغیر پاک و ان کی جو کنٹرول اینڈ کمان ہے ایسا لگتا ہے کہ روحانی طور پہ اللہ تعالیٰ نے اور یقیناً مطلب عطا کی ہوئی ہے. اچھا, اب بات یہ ہے کہ جو تاریخ بتاتی ہے اس پہ ذرا صاحب تبصرہ فرمائیے کہ چین سے, ترکستان سے, خراسان سے, ایران سے اور مختلف ممالک سے, جس میں دمشق بھی ہے, حجاز ہے, مصر ہے, یعنی طالبان حقیقت آپ کی بارگاہ میں آتے تھے, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کا دائرہ تو بہت ہی وسیع. بے شک جناب, اس میں گزارش یہ ہے کہ آپ کے دادا جان حضرت غوث بہاو الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک یونیورسٹی تعمیر فرمائی جو دنیا کی پہلی اقامتی درسگاہ کہی جاتی ہے, جامعہ بہائیہ. اچھا, اس کے جو ہاسٹلز تھے, اس کا جو دارالاقامہ تھا وہ قلعہ کوہنا سے لے کر موجودہ کھاد فیکٹری جہاں ہے خانے وال روڈ پر, یہاں تک اس کے ہاسٹلز تھے اور وہاں ہزاروں طالب بان علم بیک وقت علم دین حاصل کرتے تھے. حضرت نے بھی وہی تعلیم حاصل کی اور پھر اپنے والد اور دادا کے بعد اس کا انتظام سنبھالا. اچھا جناب, میں اس سلسلے میں ایک بڑی اہم اور ضروری بات ہے کہ اس جامعہ بہائیہ میں صرف علوم دینیہ ہی نہیں پڑھائے جاتے تھے بلکہ مروجہ علوم اور فنون جو اس زمانے میں تھے ان کی تعلیم بھی دی جاتی تھی, اور ان میں گھوڑ سواری, نیزہ بازی, شاہ سواری, جلد سازی, تیراکی اور میدان جہاد میں حرب و ضرب کا یہ سارے کا سارا علم انہیں دیا جاتا تھا. اور بڑی اہم بات یہ تھی کہ وہاں دو شعبے تھے, ایک علماء کے لیے, ایک مبلغین کے لیے. جن مبلغین کو تیار کیا جاتا تھا جس ملک کے لیے, وہاں کی زبان, وہاں کی لغت, وہاں کا روزمرہ ان کو سمجھایا جاتا تھا. اور جب حضرت غوث العالمین یا حضرت شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ وہاں سے مبلغین کو روانہ کرتے تو ان کو آپ معقول رقم عطا فرماتے کہ وہاں جا کر تجارت کریں, کسی کے آگے دست طلب دراز نہ کریں, کیونکہ دین کا کام ایسے نہیں ہوتا, اپنی جیب یعنی معاشیات, یعنی یوں کہیے علامہ صاحب کے معاشیات بھی پڑھائی جاتی تھی اور معاشی انتظام بھی ان کے لیے کیا جاتا تھا. ہاں, معاشیات بھی پڑھائی جاتی تھی. میں ذرا یہیں سے کنٹینیو کروں گا, لیکن میں ڈاکٹر جامی صاحب آپ کو انوالو کرنا چاہ رہا ہوں اس میں کہ ایک نام اور میرے ذہن میں آیا کہ پاک پتنگ میں علاؤالدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ بھی تو تھے نا, تو تین ہستیوں کو کنٹرول اینڈ کمان دی ہوئی تھی, یعنی پاک پتنگ میں آپ تشریف فرمائے, ملتان شریف میں مدینۃ الاولیاء میں آپ تشریف فرمائے شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ, اور دہلی میں نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ. اچھا, اب ایسا لگتا ہے یہ ایک نیکسس ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے مشن کے لیے کام کر رہا ہے. اچھا, اب اس میں مجھے بتائیے کہ جو سلسلہ سروردیہ کے حوالے سے, چونکہ عظیم سے پسلاری آپ کے پاس تھی, اس حیثیت سے جو آپ نے کام کیا, فرائض انجام دیا, اس میں ایک کام تو یونیورسٹی کا جیسے علامہ فاروق صاحب نے ذکر کیا, یہ ایک بہت بڑا کام ہے, یعنی آپ دیکھیے کہ اس کی شاخیں کتنی پھیلتی جاتی ہیں دنیا بھر میں. آپ ذرا بتائیے کہ اس حوالے سے مزید آپ کیا فرمانا چاہیں گے کہ اور آپ نے کیا کیا کام کیا اس حوالے سے.
اس میں کوئی شک نہیں کہ شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے جو قبولیت عامہ سے نوازا تھا، ان کو جو ایک لقب دیا گیا تھا رکن عالم، رکن عالم، یہ رحمۃ للعالمینی کا ایک مظہر تھا کہ یہ صرف دین کے رکن نہیں، اس جہاں کے رکن ہیں۔ اللہ اکبر، یعنی ان کے لقب کے پیچھے وہ گہرائی تو چیک کریں تو ان کے اندر یہ جو جامعیت ہے رکن دین والعالم، ہاں رکن دین والعالم کی، کہ وہ دین کے بھی ستون ہے روحانی طور پر اور عالمین کے لیے بھی وہ ایک ستون ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو یہ جو ستون عالم کا لقب لے کر آئے تو پھر ان کے بادشاہوں کے تعلقات، بادشاہوں کو نصیحتیں، ان کو ظلم سے باز رکھنا اور ان کے صدقات و خیرات کے ذریعے خلق کثیر کو فیض یاب کرنا، یہ دیکھنے کو تو ایک جملہ ہے، بہرحال اس کے اندر کتنے فیوضات ہیں اور کتنی برکات ہیں۔ اور اس کے بعد جو آپ کی وہی جو میں تسلسل اگر کر دوں، آپ کو دہلی کے اندر بادشاہ کے دربار کے قریب وجیہ الدین عثمان نامی ایک سیاح نے آپ کو صرف حالت نماز میں دیکھا اور اس حالت نماز کے دوران آپ پر پڑھنے والے انوار آپ کے چہرے کے حالے پر دیکھے، اللہ وہ وہی بے خود ہو گیا، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اس کے بعد وہ قدموں میں گرا اللہ اور آپ سے بیعت کرنے کا اس نے وہ ارادہ کیا اور آپ کی باقاعدہ وہ بیعت ہوا، اور بیعت کرنے کے بعد آپ اس کو واپس اپنے ساتھ لائے، لیکن وہ اس پر جو آپ کی وہ روحانی کیفیت اور چہرے کی جو تابانی پڑ چکی تھی وہ اس کے باطن پر اتنی اثر انداز ہوئی کہ وہ بندہ مختصر کپڑوں کے ساتھ پوری زندگی جذب و مستی کے عالم میں رہا۔ پھر آپ نے اس کو کعبۃ اللہ حج کے لیے بھیجا، جب وہ حج کر کے آیا تو وہ وہاں دیکھتا ہے کہ اس کے سر پر خضر علیہ السلام نے خصوصی چادر کا سایہ کیا، پھر سات سال سبحان اللہ سبحان اللہ سیر کرنے کے بعد سبحان اللہ وہ آپ کے پاس آیا، آپ نے اپنے محبوب مرید کا ماتھا چوما، سبحان اللہ، ولایت کبرہ دے کر کہا سبحان کہ آپ محبوب الہی کے قدموں میں جا کر زندگی گزارے ہیں، سبحان اللہ، کیا بات۔ اچھا پھر آپ کی جو خواجہ نظام الدین کے ساتھ گفتگو، اللہ اکبر، باتیں، اللہ اکبر، آج کل پتہ نہیں ہمارے مشائخ کے ہاں وہ کیوں فاصلے ہیں، اولیاء کے ہاں اور ولایت تو بنیادی طور پر ایک محبت الہی کا وہ جذبہ ہے جو اس راہ کے مسافروں کو جوڑ دیتا ہے۔ علماء میں تو اختلافات سنتے ہیں، اولیاء میں اب کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ واہ واہ، علامہ محمد فاروق خان سعیدی صاحب، بہت مختصر وقت ہے، میں چاہتا ہوں ایک بات پہ آپ ضرور فوکس کیجئے اور اس پہ دنیا میں میسج دیجئے کہ ایک تو آپ کی شخصیت سے ہمیں پیغام کیا ملتا ہے، دوسری بات میں جب آپ کے پردہ فرمانے کے معاملات کو، جیسا کہ ابتدا میں سعیدی صاحب نے، ڈاکٹر سعیدی صاحب نے اس پہ اشارہ فرمایا تھا کہ سجدے کے عالم میں خالق حقیقی سے جا ملنا، اس سے بڑا اعزاز اور اکرام کیا ہو، بنی اسرائیل کے لوگ تو دعا کیا کرتے تھے کہ ایسا ہو جائے۔ جی جی، جب حضرت غوث العالمین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک سات سفر کو ختم ہوا، وہ آپ کی حیات طیبہ میں دادا جان کا آخری عرس تھا، اس میں آپ نے مریدین سے خطاب فرمایا اور جن اقوال و ارشادات کی طرف آپ نے اشارہ کیا، جن میں بیشتر وہ ہیں جو آپ نے اپنے جد امجد کے عرس پر آئے ہوئے ہزاروں بلکہ اس سے بھی بڑھ کر مریدین سے ارشاد فرمائے۔ اس کے بعد اپنے جد امجد کے عرس کے ختم ہونے کے بعد آپ نے بالکل گوشہ نشینی اختیار فرما لی، اپنے حجرے میں اقامت گزی ہو گئے، وہیں عبادت فرماتے اور اشد ضرورت کے بغیر باہر تشریف نہیں لاتے۔ آخر ہوا یہ کہ جب سات جمادی الاولی، یہ ماہ رواں، یہ دن تھا، آپ نے اس دن وضو فرمایا اور وضو فرما کر آپ نے بغیر کوئی اور دعائیں پڑھنے کے بجائے صرف الحمدللہ کہا۔ جو خادم تھا وہ دوڑ کر آپ کے نانا جان کے پاس گیا اور کہا کہ حضور آج تو عجیب واقعہ ہوا کہ آج حضرت شاہ رکن عالم نے دعائیں پڑھنے کے بجائے صرف الحمدللہ کہا۔ وہ حاضر ہوئے اور کہا
कहा शहजादे ये आज क्या माजरा था। फरमाया मैंने जब ये वुजू किया अपने दिल की तरफ देखा तो मुझे एहसास हुआ कि मेरा दिल दुनियावी अलायक से ताल्लुकात से खाली हो गया, तो मैं समझा कि ये मेरी जिंदगी का आखिरी दिन है और मैं रब्बुल अरबाब जल्ला वाला की बारगाह में जा रहा हूँ। मोहम्मद फारूक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, मगरिब अदा फरमाई, बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त बिल्कुल मुख्तसर हो चुका और जाहिर है मैं तो चाहता था मज़ीद आपसे, लेकिन आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आइए किताब शिफा की जानिब चलते हैं, सूरह अलक की फजीलत आपके सामने पेश करते हैं। हज़रत हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स यानी इस तरह से नाज़रीन समझ लीजिए इसकी फजीलत है कि जो शख्स अपने उमूर में कामयाबी हासिल करना चाहे तो वो 21 दिन तक नमाज इशा के बाद सूरह अलक 700 मरतबा पढ़े, इंशाअल्लाह कामयाबी हासिल होगी। हज़रत शाह रुकने आलम रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक है, तस्किया नफ्स और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में हुजूरी का शरफ उस वक्त तक हासिल नहीं हो सकता जब तक अल्लाह ताला का फजल व करम शामिल हाल ना हो जाए। इस दुआ, इस उम्मीद, इस यकीन के साथ इजाज़त दें कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब इलैह मिन वालिदैही व वलदैही व नासि अजमईन। अल्लाह ताला आपका हमारा हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज़। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين